صدق الله العظيم. السلام علیکم. ذاکر اللہ ڈاکٹر صاحب بہت اچھی آواز میں بہترین تلاوت. اس کے بعد میں نعت رسول مقبول کے لیے آئی ایچ ایم میں ملتان کے جنرل سیکرٹری ڈاکٹر اعجاز انجم کو دعوت دوں گا. بہت خوبصورت آواز, بہت اچھی آواز, انشاءاللہ آپ انجوائے کریں گے, پازیٹیو انجوائے کریں گے. السلام علیکم.